शेख एक सवाल था कि जो रहन के ताल्लुक से आजकल हो रहा है शेख कि हिंदुस्तान में रहन पे एक घर ले लेते शेख लेके उसको इस्तेमाल कर लेते बिना किराए के, तो इसको उलमा ने जब सूद करार दिया था तो खुद थोड़े लोगों ने यहाँ एक राय निकाला, एक चौरास्ता ढूंढे। चौरास्ता, हाँ, हाँ, तो चौरास्ता ऐसा हिला बहाना। हाँ हिला, तो ऐसा निकाले शेख कि है ना वो घर का किराया 8,000 9,000 10,000 रहता, उसके बजाय लोग क्या करते हैं बस एक हिला एक चौरास्ता क्या करे कि आप 100 रुपये महीने को दे दे, तो क्या है हम ये जायज़ हो गया, सूद को हलाल करार दिए। किसी आलिम ने ये बात कही है या आपने तरफ से कहा, किसी आलिम ने इसका फतवा दिया? हाँ, अपने तौर पर आलिम ने एक कहा, मैं तो जाहिर तौर से आलिम को जानता हूँ जिसने कहा, ऐसा मसला है। तो इसकी वजह से ये हो रहा है आवाम भी इस रास्ते पे जा रही दुनिया का मामला ये शेख। और दूसरा सवाल ये जो ब्यूटी पार्लर का जो मसला है शेख, ब्यूटी पार्लर की जो लोग हैं ना कमाई खा रहे कर रहे, खुद थोड़े लोग भी है जो इल्म रखते फारिगीन भी है लेकिन हाँ शेख इस कारोबार में मुनाविज है, तो इस तरह से ये दो सवाल थे शेख मैंने। अच्छा, आपका सवाल सुना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन। आपने जो सवाल किया है ये है कि लोग कर्ज देते हैं, कर्ज देने वाला घर को रहन पे लेता है, उस कर्ज लेने वाले के घर को रहन पे रखता है। रहन का मसला शरई है, ठीक है। आदमी अगर कर्ज दे रहा है, ख़तरा है कि वो कर्ज लेने वाला हमारी रकम को नहीं अदा कर पाएगा, तो हम इस रहन के ज़रिए से बेच करके अपनी रकम निकाल लेंगे। ये शरई चीज़ है, जायज़ है रहन। लेकिन रहन से फ़ायदा उठाना ये नाजायज़ है पूरे तौर पर। यानी ये कि आप रहन रखे, कर्ज दिया आपने 2 लाख 4 लाख और कोई घर आपने रहन पर रखा, उसमें रह रहे हैं या उसका किराया सालाना 25-50 हज़ार निकाल रहे हैं, उससे खुद फ़ायदा उठा रहे हैं और आपका कर्ज सालिम उसके ज़िम्मे है घर वाले के पास, उसको जब अदा करेगा तब घर आप उसको देंगे। देखिए ये चीज़ ऐन रिबा है, इसमें कोई शक नहीं। और मुत्तफ़क़ा फ़ैसला है उलमा का, कुल्लु क़र्ज़िन जर्र मनफ़अतन फ़हुव रिबा। जो कर्ज भी उससे फ़ायदा उठाया जाए तो वो फ़ायदा जो है वो रिबा है, यानी सूद है, वो जायज़ नहीं। और सूद के बारे में अल्लाह ताला का कितना सख्त हुक्म है कि लोग छोड़ दें वरना अल्लाह से जंग के लिए तैयार हो जाएं। दूसरा पहलू जो आपने जिक्र किया है कि उसको हलाल करने के लिए, अब मैं अगर कहूँ सख्त लफ्ज़ में, तो यहूदियों की तरह जो बहाने हैं वो बहाना और हीला निकाला गया है। चोर रास्ता जो आपने जिक्र किया उसको हम कहेंगे वो हियल के नाम से पुराने ज़माने में से मशहूर है। और अल्लामा इब्न क़य्यिम वग़ैरह ने भी इस पर काफ़ी इसमें मेहनत की है। और इसकी इब्ताल में इब्ताल तहलील के नाम से बहुत सी चीज़ें ऐसी किताबें आई हैं जिसका ख़ुलासा यह है कि ये घर सिर्फ़ हलाल करने के लिए उसका किराया माहाना 8,000 है, लेकिन उसको हलाल करने के लिए 1,000 500 100 लिख करके हलाल करते हैं। किसी हालत में जायज़ नहीं, क्योंकि अगर ख़ुद हम ये पूछना चाहते हैं कि अगर यही घर बेच रहे हैं आप किसी को और किसी वजह से 4 लाख 10 लाख का 1 मिलियन का घर आप 10,000 में लिखा रहे हैं तो हुकूमत कबूल नहीं करेगी, समझ लेगी कि इसमें आप धोखा कर रहे हैं हुकूमत के साथ या और कुछ। तो जब इंसान नहीं कबूल करता तो वो करे ना करे, लेकिन बहरहाल शरई मसला बिल्कुल नहीं है। हाँ, अगर जितना किराया ले रहे हैं आप, अगर 1 मिलियन कर्ज दिया है आपने, साल भर में उसमें 50,000 निकल रहा है तो 50,000 गोया 1 मिलियन से कट गया। दूसरे साल 1 लाख निकला तो 1 मिलियन के बजाय वो कर्ज लेने वाले से आपको 9 लाख लेना है। गोया उसका हिसाब करना है कि ये हमारे उसमें कट रहा है। रहन से फ़ायदा उठाने का, यहाँ तक कि अगर जानवर को भी रहन पर रखा है तो उसको किसी घोड़े को रहन पर रखा है, खिलाता पिलाता है जिस कर्ज देने वाला, तो उससे उतना किराया निकाल सकता है जितना उसने खर्च किया है। रोज़ाना 10 रुपये 15 रुपये उसके खिलाने में या 100, उतने पर के मुताबिक वो सवार हो सकता है। सवार होना भी जायज़ नहीं उसके लिए, सिर्फ इतना कि जितना वो उस पर खर्च कर रहा है। गाय है, दूध उसका पी रहा है, सब कुछ ये मसाइल वाज़ेह तौर पर हैं। अगर कोई आलिम, जैसे आपने कहा किसी आलिम ने फतवा दिया कि नहीं इस तरह करके कि 100 किराया रख दो, अगरचे 8,000 किराया है तो जायज़ है, ये पूरे तौर पर हीला है और ये हीला अल्लाह ताला की यहाँ नाजायज़ है। उर्फ़ का फ़ैसला जो है कि उस घर का जितना किराया जिसे घर का होता है, लोग
4 آدمی فیصلہ کریں گے تو وہ کرایہ آپ کو کاٹ کر کے پھر قرض واپس لینا ہے۔ ہمارے خیال سے بات واضح ہوئی۔ بارک اللہ فیکم۔ دوسرا مسئلہ بیوٹی کیا ہے؟ بیوٹی بیوٹی دکان، پارلر، اچھا بیوٹی کیا کہتے ہیں اس کو؟ پارلر۔ بیوٹی کی دکان کھول رہے ہیں آپ، تو وہ بھی ہم یہ کہیں گے کہ ایک اللہ سے ڈرنے والے کو اس قسم کی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ کوئی بھی اب مثلاً ہے دکان یہ سر بال وغیرہ کاٹنے کی، تو اگر اس میں وہ داڑھی موڑ رہا ہے اور کچھ ہے تو یقیناً وہ غلط ہے، اس میں حلال اور حرام کی آمیزش ہے۔ اسی طرح اس میں بھی جو بیوٹی کی دکان ہے اس میں عورتیں اگر واقعی صرف پردہ دار عورتیں ایسا کام شادی کے موقع پر اور کچھ ہے کہ وہ غیر محرم کے سامنے اپنی بیوٹی کو ظاہر نہیں کریں گی تو آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن کون پر پابندی لگاتا ہے؟ آپ دکان کھولیں گے، اگر کوئی عورت آ گئی اور جو رات دن ننگا گھومتی ہے چہرہ کر کے بیوٹی لے کر کے آپ کے پاس سے جائے گی، تو وہ اگر کہیں گے ہم تمہارے لیے ہم کام نہیں کریں گے تو حکم میں جا کے شکایت کر سکتی ہے، تو آپ مجبور ہو جائیں گے کہ نہیں اس کے لیے بھی یہ کام کریں، غلط عورتوں کے لیے بھی۔ تو ایسے موقع پر میں پیارے رسول کی حدیث مبارک بخاری شریف کی روایت ہے نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما امور مشتبہات فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدینہ وعرضہ ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام۔ حلال واضح ہے، حرام چیز واضح ہے، بیچ میں شبہ کی چیزیں ہیں، تو جو شخص شبہ سے بچ گیا اس نے اپنے دین اور اپنی عزت کو محفوظ کر لیا، اور جو شبہ میں پڑا تو وہ حرام میں پڑ گیا، کیونکہ شبہ کی چیز کو استعمال کرنا غلط ہے۔ کھانے پینے میں بھی شبہ کی چیز، گوشت ہے اگر شبہ ہو گیا کہ یہ مذبوح نہیں ہے تو پھر اس کا چھوڑ دینا واجب ہے۔ آپ جانتے ہیں اتنی واضح مسائل ہیں حدیث رسول کو کہ اندر ڈھونڈے تو ایک ایک مسئلہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے حل کر دیا ہے۔ وہ یہ کہ اگر آپ نے شکار کیا، شکار جائز ہے، آپ نے کسی جانور کو مارا تیر، بھاگ گیا، وہ بھاگ کر کے اگر وہ کہیں گر پڑا خشکی میں اور آپ نے اس کو بسم اللہ کر کے مارا ہے تو اس کا کھانا جائز ہے۔ اس کا کھانا جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ بسم اللہ کر کے اگر آپ نے تو اس کا کھانا جائز ہے، لیکن اگر اس میں کسی اور چیز کا نشان ہے کہ کسی سانپ نے کھایا ہو یا کسی اور جانور نے کھایا ہو تو اس کا کھانا جائز نہیں۔ وہی تیر کھا کر کے جا کے پانی میں ڈوب گیا تو پیارے رسول کی صاف حدیث ہے کہ اس کا کھانا جائز نہیں، کیونکہ تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارے تیر سے مرا جو بسم اللہ کر کے یا پانی میں ڈوب کر کے ملا ہے۔ اسی طرح اگر کسی عورت سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں اور شبہ ہی ہو گیا کہ آپ کی ماں، آپ کی بہن نے اس کو دودھ پلایا ہے، شبہ ہو گیا، ایک عورت نے بھی کہہ دیا اور نہ عورت نے کہا ٹھیک ہے، نہیں جھوٹ نہیں ہے کہ فتنہ لگانے کے لیے یا چھڑانے کے لیے۔ عقبہ ابن حارث بخاری شریف کی روایت ہے، عقبہ ابن حارث کہتے ہیں کہ میں نے ایک عورت سے شادی کیا تو ایک کالی عورت آئی، کہتی ہے ہم نے تم دونوں کو دودھ پلایا ہے۔ بہت گھبرائے، فوراً انہوں نے اونٹ پر سوار ہو کر کے مکے سے مدینہ پہنچے ہو، پیارے رسول سے ذکر کیا، کہتے ہیں پیارے رسول فارغ تھا، چھوڑ دو اس کو۔ پھر کہتے ہیں اللہ کے رسول میرے بچے بھی اس سے ہو گئے۔ کہا بچے تمہارے ہیں لیکن چھوڑ دو۔ کہا اللہ کے رسول ایک عورت کا نہیں، کتنا کوشش کر رہے ہیں۔ کہا کیف وقد قیل، جب بات آ گئی کہ نہیں دودھ پلایا ہے، صبح دیکھیے ہو گیا، ایک عورت کے کہنے سے صبح تو قوی ہو گیا، تو اب جائز نہیں تمہارے۔ تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ایک مسلمان کو تمام صبح کی چیزوں سے، صبح کی روزی سے بچنا چاہیے، کیونکہ کل جسم غذی بالحرام فالنار اولی بہ، جو جسم حرام مال سے پلا ہو جہنم اس کا زیادہ حقدار ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے اور مسلمانوں کو توفیق دے کہ پکے پیارے رسول کے متبع بن کر کے ہیلا بہانہ سے دور رہ کر کے اپنے خالص اسلام پر عمل کر کے تمام چیزوں سے دور، شرک بدعات سے دور رہ کر کے زندگی گزاریں۔ دنیا 4 دن کی ہے، کسی وقت آدمی بھی چلتے پھرتے مر سکتا ہے، چھوٹی عمر کا ہو بڑی عمر کا ہو۔ ہماری نصیحت ہے کہ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ مجالس علم میں بیٹھ کر کے اور صحیح مسائل کو معلوم کرنے کی کوشش کریں، اللہ اور ہر ایک کی فتوے پر عمل نہ کریں۔ پیارے رسول کا کہنا ہے اللہ رب العزت کا فرمان ہے
فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، علم والوں سے جو ذکر اور قرآن اور حدیث کے عالم ہیں ان سے پوچھ لیا کرو اگر نہیں جانتے ہو۔ تو شبہ اگر ایک آدمی سے ہوا کہ بھائی لوگ اس پر کہیں گے بھی کہ اس کو دوسرے علماء حرام کرتے ہیں، تو آپ اپنی مرضی سے اپنی خواہش نفس سے اگر حرام سے بچنے کے بجائے آپ نے اس میں شیئر کیا، حصہ لیا، تو یقیناً یہ غلط ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دین ایمان کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں اٹھائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کچھ رائے شاعر دے شیخ، اللہ آپ کا فرمانوں کو اچھا لگے، اللہ بارک بارک اللہ فیکم۔ فیک۔